أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة مغفرة وأجرا عظيما. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. اور اللہ تعالی کا بہت زیادہ ذکر کرنے والے مرد اور اللہ تعالی کا بہت زیادہ ذکر کرنے والی عورتیں. اعد اللہ لہم مغفرہ, خود اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بخشش کو تیار کیا ہے. بہت زیادہ ذکر کرنے والے مرد اور بہت زیادہ ذکر کرنے والی عورتوں کے لیے اللہ نے خود بخشش کو تیار کیا ہے. وَأَجْرًا عَظِيمًا, اور ایسے خوش نصیبوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا اجر تیار کیا ہے. حمد و ثنا, کبریائی, بڑائی, یکتائی, تنہائی, بادشاہی, شہنشاہی اور ہما قسم دی وڈیائی اور بڑائی اللہ تبارک و تعالی دی ذات بابرکات واسطے جو اس کائنات دا خالق, مالک اور قابض ہے, فعال لما یرید ہے اور علی کل شیء قدیر ہے. درود و سلام امام الاولین والآخرین, امام الانبیاء والمرسلین, امام المجاہدین والمتقین, امام الحرمین والقبلتین, امام الثقلین, امام الشیخین, امام الحسن والحسین, امامنا فی الدنیا و امامنا فی الآخرہ و امامنا فی الجنہ, کل کائنات دے سردار, میرے اور تواڈے دلاں دی بہار جناب محمد الرسول اللہ صلوات اللہ علیہ وسلمہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, رحمت اور بخشش دی دعا آل رسول, اہل بیت, اصحاب رسول, تابعین اعظام, اولیاء کرام, ائمہ دین, محدثین, فقہاء دین, بزرگان دین رحمہم اللہ تبارک و تعالی اجمعین, احباب گرامی قدر, اللہ تبارک و تعالی دی خاص توفیق دے نال نہایت اہم موضوعات دا سلسلہ جاری و ساری. گزشتہ خطبہ جمعۃ المبارکہ اندر اس بات نو واضح کر دیتا گیا ہے کہ جڑا انسان اللہ پاک دی یاد, اللہ پاک دے ذکر, نماز, تلاوت, قرآن, صبح و شام دے اذکار اور مسنون دعاواں تو محروم ہے, وہ بہت بڑا محروم انسان ہے. دنیا اور آخرت دی ہر تنگی دے اندر وہ انسان گرفتار ہو جاندا ہے, اللہ پاک دی رحمت اور محبت تو ددکار دیتا جاندا ہے.
ਦੁਆ ਕਰੋ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਵ ਤਾਲਾ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਗਫਲਤ ਤੋਂ ਮਹਫੂਜ਼ ਫਰਮਾ ਕੇ ਅੱਲਾਹ ਕਸਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਅਹਬਾਬੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਔਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਮਿਲ ਲਓ, ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰ ਲਓ। ਹਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਮੈਨੂੰ ਖੈਰ ਅਤਾ ਕਰੇ, ਅੱਲਾਹ ਮੈਨੂੰ ਆਫੀਅਤ ਅਤਾ ਕਰੇ, ਅੱਲਾਹ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾ ਅਤਾ ਕਰੇ, ਅੱਲਾਹ ਮੈਨੂੰ ਦੌਲਤ, ਇੱਜ਼ਤ, ਹਸ਼ਮਤ, ਮੁਕਾਮ ਓ ਮਰਤਬਾ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਮੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਅਤਾ ਕਰੇ। ਹਰ ਬੰਦਾ, ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਵੱਲ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਚਾਹੇ ਉਹਨੂੰ ਅਕਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹਨੂੰ ਅਕਲ ਬਹੁਤੀ ਹੈ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੜ੍ਹ ਗਿਆ ਜਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਜਿਹਦੇ ਹੋਸ਼ ਹਵਾਸ ਕਾਇਮ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲ ਲਓ। ਉਹਦੀ ਇੱਕ ਹੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਦਾਮਨ ਅੰਦਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਵਾਇਦ ਇਕੱਠੇ ਕਰ ਲਾਂ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਭਲਾਈਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰ ਲਾਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਵਿਖਾਉਣ ਦੇ ਕਾਬਲ ਹੋ ਜਾਵਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਕੋਲੋਂ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਮਿਲ ਜਾਏ, ਮੇਰੀ ਆਖਰਤ ਸੁਧਰ ਜਾਏ। ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਖੈਰ, ਬਰਕਤ, ਫਵਾਇਦ, ਭਲਾਈਆਂ ਆਪਣੇ ਦਾਮਨ ਅੰਦਰ ਸਮੇਟਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਤਰੀਕੇ ਉਹ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਤਰੀਕੇ ਰੱਬ ਰਸੂਲ ਦੇ ਦੱਸੇ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤਰੀਕਿਆਂ 'ਚੋਂ ਖੈਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ। ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਸੌਗਤ ਰੱਸਾ ਸਿਰੇ 'ਤੇ ਗੰਢ, ਅੱਜ ਦੇ ਖੁਤਬਾ ਦੁਮਾਤੁਲ ਮੁਬਾਰਕਾ ਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਸੁਣਨਾ ਔਰ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਗੌਰ ਕਰਨਾ। ਅਗਰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖੈਰ, ਆਫੀਅਤ, ਭਲਾਈ, ਤੁਮਾਨੀਨਤ, ਰੂਹਾਨੀਅਤ, ਈਮਾਨ ਦੀ ਹਲਾਵਤ ਔਰ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਅਗਰ ਆਪਣੇ ਦਾਮਨ ਅੰਦਰ ਸਮੇਟਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜੇ, ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜੇ, ਉਹਦਾ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਵ ਤਾਲਾ ਨੇ ਇੱਕ ਬੜਾ ਆਸਾਨ ਤਰੀਨ ਹੱਲ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਾਮਲ ਤਵੱਜੋ ਦੇ ਨਾਲ, ਕਸਰਤ ਅਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਅਤੇ ਮਾਰਫਤ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੀਨ, ਦੁਨੀਆ ਅਤੇ ਆਖਰਤ ਦੀਆਂ ਸਭ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਅਤਾ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ, ਇੰਨੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਿਆਂਗਾ, ਇੰਨੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਿਆਂਗਾ, ਇੰਨੀਆਂ ਭਲਾਈਆਂ ਦਿਆਂਗਾ, ਇੰਨੇ ਫਵਾਇਦ ਦਿਆਂਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਮੇਟੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਗੇ। ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਦੇ ਕੇ ਜਾਓ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਘਰ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਤਰਬੀਅਤ ਦੇ ਕੇ ਜਾਓ, ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨਹੀਂ ਬੈਠਿਆ ਰਹਿਣਾ। ਅਸਲ ਅੰਦਰ ਸਦਕਾ ਜਾਰੀ ਹੈ ਵੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਸੁਬਹ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਅਜ਼ਕਾਰ ਪੜ੍ਹਨ, ਮਸਨੂਨ ਦੁਆਵਾਂ ਪੜ੍ਹਨ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨ, ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ, ਨੂਰ ਵੇਲੇ ਉੱਠ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰਨ। ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹ ਰਹਿਮਾਨ ਅਜ਼ਕਾਰ ਸੇ ਮਿਲਨੇ ਵਾਲੀ ਜੋ ਖੈਰੋ ਬਰਕਾਤ ਹੈ, ਫਵਾਇਦ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਤੋਫੀਕ ਸੇ ਉਨਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਦਰੇ ਤਫਸੀਲ ਕੇ ਸਾਥ। ਹਾਫਿਜ਼ ਇਬਨੇ ਕਈਮ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾਹ ਅਲੈਹ ਇੱਕ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਵਲੀ ਹੋਏ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਇਮਾਮ ਅਤੇ ਬੜੇ ਅੱਲਾਹ ਵਾਲੇ ਇਨਸਾਨ ਹੋਏ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀਆਂ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਔਰ ਆਲਾ ਤਰੀਨ ਕਿਤਾਬਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਅਰਬੀ ਜ਼ੁਬਾਨ 'ਚ ਕਿਤਾਬ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਅਲ ਵਾਬਿਲ ਉਸ ਸੈਯਿਬ ਵ ਰਾਫ ਉਲ ਕਲਿਮ ਤੋਇਬ। ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਨਾਲ ਉਸ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਮੁਤਾਲਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਂ। ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਇਤਨੇ ਬੜੇ ਆਲਿਮ ਔਰ ਇਤਨੇ ਬੜੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਵਲੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਅਲ ਵਾਬਿਲ ਉਸ ਸੈਯਿਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਲਾਇਲ ਦੇ ਨਾਲ, ਹਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਔਰ ਪੂਰੀ ਤਫਸੀਲ ਦੇ ਨਾਲ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੇ 100 ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਵਾਇਦ ਨੂੰ ਤਹਿਰੀਰ ਫਰਮਾਇਆ। 50 ਦੇ ਕਰੀਬ ਤੇ ਫਵਾਇਦ ਮੈਂ ਬੇਜ਼ਬਤ ਯਾਨੀ ਪੂਰੀ ਤਫਸੀਲ ਦੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹ ਸਕਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਜ਼ਿਕਰੇ ਇਲਾਹੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਮਸਲ ਅੱਜ ਜੁਮਾ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦਰੂਦ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਅਜ਼ਕਾਰ ਪੜ੍ਹੇ ਨੇ, ਸੂਰਤੁਲ ਕਾਫ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ, ਬਰ ਵਕਤ ਖੁਤਬੇ ਅੰਦਰ ਆ ਗਿਆ, ਜ਼ਿਕਰ ਅਜ਼ਕਾਰ ਅੰਦਰ ਲੱਗਾ ਰਿਹਾ, ਸੁਬਹ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਅਜ਼ਕਾਰ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਨਮਾਜ਼ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਕੁਰਾਨ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦਾ। ਹਾਫ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੇ 100 ਦੇ ਕਰੀਬ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਫਵਾਇਦ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਬਿਦਲਾਇਲ ਤਹਿਰੀਰ ਫਰਮਾਏ ਔਰ ਬਿਲਖਸੂਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਾਇਦਾ ਨੰਬਰ 1 ਲਿਖਿਆ, ਫਾਇਦਾ ਨੰਬਰ 15 ਲਿਖਿਆ, ਫਾਇਦਾ ਨੰਬਰ 25 ਲਿਖਿਆ, ਫਾਇਦਾ ਨੰਬਰ 34 ਲਿਖਿਆ, ਫਾਇਦਾ ਨੰਬਰ 36 ਲਿਖਿਆ ਔਰ ਫਾਇਦਾ ਨੰਬਰ 44 ਲਿਖਿਆ। ਇਹ 6 ਫਵਾਇਦ ਮੈਂ ਤਮਹੀਦੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਮੇਰੇ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਮਹਿਬੂਬ ਪੈਗੰਬਰ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲੇ ਵਸੱਲਮ ਦੀਆਂ ਅਹਾਦੀਸ ਔਰ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਇਹ ਗੱਲ ਲਿਖੀ ਹੈ
کہ جیڑا بندہ ذکر الہی تے پابندی کردا ہے نا اللہ تبارک و تعالی شیطان سمیت او دے ہر قسم دے روحانی جسمانی دشمنوں نو ذلیل و خوار تے ناکام کر دیندا ہے۔ اور اے فائدہ لکھ کے آپ صاحب نے اگے پتا کی لکھیا ہے، اگلے 99 فائدے چھڈو، ایک فائدہ ہی لب جاوے تے آپ صاحب فرماندے نے دسو اے چھوٹا فائدہ ہے کہ انسان دشمنوں دے وار تو بچیا رہے، شیطان دے وار تو بچیا رہے۔ فرمایا شیطان بندے تے حملہ ہی ادو کردا ہے جدو بندہ اللہ دے ذکر چو غافل ہوندا ہے۔ فَإِذَا غَفَلَ وَثَبَ عَلَيْهِ وَافْتَرَسَ، جدو انسان اذکار اندر غفلت کردا ہے، پڑھائیاں چ غفلت کردا ہے، شیطان کد کے وہدے تے حملہ کردا ہے۔ وَافْتَرَسَ دا معنی ہوندا ہے تے بندے نو چیر پھاڑ کے رکھ دیندا ہے، ہر بدی یدھ کو کراندا ہے، ہر بدکاری یدھ کو کراندا ہے، ہر ظلم یدھ کو کراندا ہے، چیر پھاڑ کے بندے نو رکھ دیندا ہے۔ تے فرمایا جدو انسان اللہ پاک دا ذکر کردا ہے، ان خنسا وتساغرا وانکما، جدو اللہ تعالیٰ دا ذکر کردا ہے نا بندہ، لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھے، استغفر اللہ پڑھے، لا الہ الا اللہ پڑھے، جہاں بھی انہوں ذکر ہوندا پڑھے، فرمایا تھان تے ہی مر جاندا ہے، ذلیل ہو جاندا ہے، کھسک جاندا ہے، دوڑ جاندا ہے، بندے دا رستہ چھڑ جاندا ہے۔ تو میرے پیارے بھائیو، ذکر الہی دا سب تو بڑا فائدہ اے وے کہ شیطانی اثرات تو اور انسانوں چ جڑے انسان دے دشمن ویری حاسد نے، اللہ تبارک و تعالیٰ انہوں دے شر تو بندے نو بچاندا ہے۔ اس واسطے چل دے پھر دے بہن دے اٹھ دے صبح و شام دے اذکار، کئی میرے بزرگ تشریف فرما نے، توجہ کرنا، تو جڑا بھی لفظ آتا ہے نا بس پڑھ دے رہا کرو، پڑھ دے رہا کرو، الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ ہوں جس بندے کو لا حول ولا قوت الا باللہ دی تلوار ہے تے ہر ویلے وہ تلوار شیطان تے چلا کے رکھ دے، پھر وہ دشمن کدی بھی کامیاب نہیں ہوتا۔ لو جی میں دعا کرنا، اللہ تبارک و تعالی سانو ذکر الہی دا پہلا فائدہ حاصل کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ حافظ صاحب نے جڑا 15 نمبر فائدہ لکھا ہے نا وہ بھی میں اگے کر کے بیان کرنا، لیکن جڑا 25 نمبر فائدہ انہیں بیان کیتا ہے نا وہ بھی میں تمہیں سنانا، توجہ میرے پاس۔ حافظ صاحب فرماندے نے کہ اس گل دا ول مشاہدہ تو و تجربہ تو شاہدان علی ذالک من عود لسانہ ذکر اللہ، حفصہ فرماندے نے اے مشاہدہ بھی کیتا ہے تے تجربہ بھی کیتا ہے کہ جیڑا بندہ زیادہ اللہ پاک دا ذکر کرتا رہے نا اللہ پاک انہوں حرام تو بھی بچا لیندا ہے، لغویات تو بھی بچا لیندا ہے، تے ہر قسم دیاں باطل باتاں تو بھی اللہ تعالیٰ ذکر دی برکت دے نال محفوظ فرما لیندے ہیں۔ وہ انسان چگلیاں تو بچ جاتا ہے، غیبت چو بچ جاتا ہے، جھوٹ تو بچ جاتا ہے، زبان دیاں آفتاں تو بچ جاتا ہے۔ وہ لوگوں توجہ کرو، غصہ نہ کرو، اللہ جانتا جی اکثر مسلمانوں دیاں زبان اپنیا نہیں رہی، ایسی ایسی گندی گال کٹ دے نے، اور اللہ دی قسمیں ماڑا جا اختلاف ہو جائے تو ایڈیاں ایڈیاں گندیاں تومتاں لاندے نے کہ اگ نالوں بھی زیادہ خطرناک جملے۔ حفصہ فرماندے نے جڑا بندہ ذکر الہی کردا ہے نا انہوں ایک فائدہ یہ ہوندا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہوں زبان دے سارے گناہوں تو محفوظ فرما لیندا ہے، وہ لغویات نہیں بکدا، وہ حرام جملے نہیں اپنی زبان چو کڈدا، وہ اپنے وقت نو برباد نہیں کردا۔ تے حفصہ فرماندے نے جڑا بندہ پھر ذکر چ غفلت کرے، ترتب بکل لغو و باطن و محرم، وہ پھر اپنی زبان دے سارے گناہ کرتا ہے، جھوٹ بھی بولتا ہے، غیبت بھی کرتا ہے، تہمت بھی لاندا ہے، گالاں بھی کڈدا ہے، ہر قسم کا خطرناک گناہ کرتا ہے۔ اتھے آ کے بھی آپ صاحب نے لکھا ہے کہ ذکر الہی دی ایک سب تو بڑی برکت ہے اور کسی بھی انسان دی کامیابی ہے کہ وہ زبان دیاں آفتاں تو بچ جائے۔ دعا کرو اللہ سانو ہے دوسرا فائدہ جڑا آپ صاحب نے 25 نمبر تے بیان کیتا ہے، یہ فائدہ بھی اللہ پاک سانو حاصل کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ یعنی ایک نمبر اور حافظ صاحب حافظہ اللہ نے 25 نمبر، درمیان جیڑا 15 نمبر انہوں نے فائدہ لکھیا وہ میں انشاءاللہ اگے بیان کرنا۔ پھر حافظ صاحب حافظہ اللہ نے فرمایا 34 نمبر فائدے تھے آ کے کہ جیڑا انسان صبح و شام دے اذکار پڑھتا ہے، نماز پڑھتا ہے، قرآن پڑھتا ہے، دعاواں کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ دا ذکر کرتا ہے، فرمایا انہوں سب تو بڑا فائدہ ایک حاصل یہ ہوتا ہے
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے نو پلاندے نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ اس بندے نو یاد رکھ دے. انہوں نے لفظ لکھا ہے دھیان کرو نسیان رب کسے بندے دے مر جان واسطے نہیں کافی ہے کہ انہوں رب پلا دے. ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساہم انفسہم اولئک هم الفاسقون. اللہ فرماندے نے انہاں لوگاں ورگوں نہ بنیو جنہاں نے سانو پلا دیتا تے اسی انہاں نو انہاں دا اپنا آپ پلا چھڈیا انہاں نو اپنی بھی فکر نہیں رہی. تسی ویکھیا جڑے لوگ اللہ دا ذکر نہیں کردے یا نماز نہیں کردے پڑھدے او ایہو جیاں حرکتاں کردے نے دنے تے راتی انہاں نو یہ نہیں پتا اسی کردے کی پھرنے آ تے جانا کدھر ہے تے کردے کی پھرنے آ اپنی ہوشی کوئی نہیں. فرمایا انہاں نے سانو بلایا تے اسی پھر انہاں دے پہلا عذاب سٹیا کہ انہاں نے اپنا آپ ہی بلا چھڈیا ہے فکر ہی کوئی نہیں کی کرنے آ پیا تے کدھر جانا ہے. حفظ صاحب نے اتنے کافی گلاں لکھیاں نے کہ جڑا بندہ رب رب کرتا رہے تو وہ اوکھا ویلا آئے تو رب نو آواز مارے نا تو فرشتہ بول کے رب نو کہندا ہے عبد معروف و صوت معروف. یا اللہ اے بندے اے بندہ بھی جانے پچھانے ہے تو یہ آواز بھی جانی پچھانی. عبد منکر و صوت منکر. تے جیڑا کوئی چار نعمت لے کے مالک نو یاد ہی نہ کرے ذکر ہی نہ کرے پھر آواز مارے نا اوکھے ٹائم فرشتہ آواز لا کے آندا ہے یہ بندہ بھی کوئی پچھان چ نہیں آ رہا تو آواز بھی نہیں پچھان چ آ رہی. میرے پیارے بھائیو چوتھی نمبر تے جا کے آپ صاحب پھر لکھ دے نے اتنے جا کے یعنی میں چھ میں پنجاب پڑھ کے آیا تو چھ تو کیا سنا رہا ایتھے آپ صاحب کا قلم جھوم گیا. ایتھے آپ صاحب نے کہا مسلمانوں غور کرو آ چھوٹا فائدہ جے باقی نڑے نویں فائدے ایک پاسے رکھو تمہیں رب یاد رکھے رب نہ تمہیں بلاوے یہ کڈے شرف والی گل ہے. پھر حضرت حفصہ حافظہ اللہ نے 36 نمبر فائدہ اپنی کتاب الوابل السیب دے اندر لکھے ہے جڑا بندہ صبح شام دے اذکار پڑھتا ہے سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ جڑی بھی انہوں پڑھائی آتی دعا آتی ہے پڑھتا رہتا ہے. فرمایا ذکر الہی دا 36واں فائدہ فرمایا ان الذکر نور للذاکر فی الدنیا وفی القبر وفی معادہ. فرمایا جڑا ذکر ہے نا اے ذاکر واسطے ذکر کرنے والے بندے واسطے چراغ دی حیثیت رکھتا ہے نور دی حیثیت رکھتا ہے. اللہ ذکر دی برکت دے نال دنیا دے نیرے بھی مکا دینا ہے قبر دے نیرے بھی مکا دے گا تے اللہ دی قیامت تے آخر بھی روشن فرما دیں گے. توجہ کرے ہو حافظ صاحب نے جڑا 36 نمبر فائدہ لکھیا ہے نا میں حیران ہو گیا 36 نمبر فائدے تے اگے انہوں نے اپنی کتاب چ صرف 36 نمبر فائدے تے 40 صفحے لکھے نے. کنے 40 فوائد حافظ صاحب نے تحریر فرمائے نے 36 نمبر فائدے تے. پھر انہوں نے دلیلاں دے دے کے ثابت کیتا ہے کہ دنیا دے نیرے کیویں مکدے نے قبر دا نیرا کیویں مکے گا آخر دا نیرا کیویں مکے گا. ان ذکر نور للذاکر فی الدنیا وفی قبره وفی معاده 40 صفحہ. تے جے ہن میں تواڈے سامنے اے 36 نمبر فائدہ ہی پورا پڑھاں دے سارا جمعہ دے واسطے چاہیدا ہے ویسے انہاں دا بھی حق بندا ہے تے ساڈا بھی حق بندا ہے. دعا کر چھڈو اے اللہ دا ولی جتھے لیٹیا اللہ دی قبر نور نہ پر چھڈے آمین. میرا ویسے دل بڑا کیتا ہے کہ اللہ زندگی توفیق دے مینوں فرصت دے تے یہ جڑے 100 فائدے انہوں نے لکھے نے نا سادہ سادہ ترجمہ کر کے یہ کتاب چیک شائع کریے تاکہ لوگوں کے گھر چ نور جائے. دعا کرو اللہ ہے مینوں نیت بھی پوری کرن دی توفیق عطا فرمائے. اور پھر حفظ صاحب نے جڑا 44 نمبر فائدہ لکھے ہے نا حفظ صاحب فرماندے نے فَإِنَّ الذِّكْرَ رَأْسُ الشُّكْرِ. یہ جو ذکر ہے نا ذکر الحمدللہ اللہ اکبر سبحان اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ یا مسجد میں داخل ہوتے ہوئے اللہم افتح لی ابواب رحمتک مسجد نکلتے ہوئے اللہم انی اسألک من فضلک کھانا کھاتے ہوئے بسم اللہ کھانا کھانے کے بعد الحمدللہ الذی اطعم وسقا وصوغہ وجعل له مخرجا. یا گھر میں داخل ہوتے ہوئے یا گھر سے نکلتے ہوئے یا رات کو سوتے ہوئے یا بازار میں داخل ہوتے ہوئے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملک ولہ الحمد وهو علی کل شیء. آپ صاحب فرماندے نے یہ جڑا ذکر ہے نا 44 نمبر فائدہ الرابعۃ والرابعون
44 نمبر فائدہ آپ صاحب فرماندے نے یہ جڑا ذکر الہی ہے نا یہ شکر دی بنیاد ہے, شکر دی بیس ہے, شکر دی نیہ ہے. جڑا بندہ زبان چوں اللہ پاک دا ذکر نہیں کرتا وہ بندہ کدی بھی اللہ پاک دا شکر گزار نہیں بن سکتا. ذکر دی برکت دے نال اللہ تعالیٰ اپنے بندے نو شکر گزار بنا لیندے. اور اسی بات کا تذکرہ اللہ پاک نے قرآن پاک چ کیتا ہے. میں اصل جی تمہیدی طور پہ تہانوں دسنا یہ چاہنا, اور لوگو بڑا بھڑا وقت دنیا برباد کر رہی جی, اللہ دا واسطہ دے کے کہنا انہاں گلاں تے غور کرو, ایتھے نہیں بیٹھے رہنا. بالکل قبر تیار جے, بالکل قبر قریب جے, بالکل موت قریب جے, بڑے بڑے پیارے اسی اپنے ہتھی دفنا بیٹھے جے. زداں چھڑ دیو, جھگڑے چھڑ دیو, لوگاں مل دھیان چھڑ دیو. میرا ہوں دل کردا میں تہاڈے سامنے یہ آپ صاحب دیا گلاں کیتیاں نے, تے اللہ دے فضل نال میرا جڑا ذوق ہے قرآن و حدیث دا مطالعہ ہے. میں تہانوں پنج ک فائدے انشاءاللہ چوٹی دے انشاءاللہ رحمان سنانے نے. لو ذرا دھیان میں روا رکھیو کہ جڑا بندہ اللہ پاک دا اچھا بیچا. جی میں بھی جواب دینا ہے, کئی بندے آندے نے جی فائدہ نہیں ذکر دا حاصل ہوندا. جدو میں دوسرا فائدہ بیان کراں گا نا وہ دے میں اج وجہ بھی دسنی کہ وجہ کی ہے, فائدہ کیوں نہیں حاصل ہوندا. جڑے اسی اذکار پڑھنے ہیں فوائد کیوں نہیں ملتے. سنو اللہ پاک نے قرآن پاک اندر کی فرمایا ہے. اللہ پاک دیا قرآن پاک دیا تین آیات پڑھ کے میں انشاءاللہ پنجا فائدیاں دا تذکرہ کرنا. اللہ فرما رہے ہیں, اے میرے محبوب پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کر دیو, فرمایا فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون. فذکرونی اذکرکم, اے میرے بندو تسی میرا ذکر کرو میں تہاڈا ذکر کراں گا. واشکروا لی, تسی میرا شکر ادا کرو. ولا تکفرون, تے میرا کفر نہ کرو. اللہ پاک نے بھی ذکر دے نال شکر دا تذکرہ فرمایا ہے. حقیقی معنی اندر اللہ پاک دا شکر گزار بندہ ہوئے جڑا گھر جائے تے داخلے دی دعا پڑھے, گھروں نکلے تے نکلن دی دعا پڑھے. حقیقی شکر گزار اے وے کھانا آیا تے شکر اے وے بسم اللہ پڑھ کے کھانا شروع کرے, درمیان چ الحمدللہ الحمدللہ پڑھدا رہے, تے کھانے تو بعد پھر دعا پڑھ لوے. یار زندگی اونج وی تے پئی گزر دیئے, ذکر والی زندگی بناؤ لوگو, فکر والی زندگی بناؤ. حافظ صاحب نے لکھیا ہے اے جڑا ذکر ہے اللہ پاک دا نور ہے. اللہ اس بندے نو نور عطا کردے نے, اللہ اس بندے نو شکر گزار بناندے نے, اللہ پاک او دے دشمناں نو ناکام کردے نے. جڑا بندہ اللہ پاک دا ذکر کردا ہے, حافظ صاحب نے فرمایا اللہ انہوں زبان دیاں آفتاں تو بچا لیندے نے, چگلیاں دے غیبتاں دے حماقتاں دے شرارتاں تو اللہ بچا لیندے نے. حضرت حافظ صاحب نے تقریباً 100 دے قریب فوائد لکھے, جنہاں چوں چند فائدے میں تواڈے سامنے ذکر کیتے نے, لیکن آئیے جڑے میں پنج فائدے بیان کرنے جانا. فرمایا فذکرونی اذکرکم, اللہ فرماندے نے تسی میرا ذکر کرو میں تواڈا ذکر کراں گا. ایدی شرح میں حدیث پاک جو کرنی چاہنا. اللہ پاک دے محبوب پیغمبر نے فرمایا, اللہ پاک فرماندے نے ان ذکرنی فی نفسی ذکرتہ فی نفسی, اگر میرا بندہ میرا اکیلا ذکر کردا ہے تے میں اللہ وی او دا اکیلا ذکر کرنا وا, اگر میرا بندہ مجلس میرا ذکر کردا ہے تے میں فرشتے آمدر اپنے بندے دا ذکر کرنا وا. فرمایا جے میرا بندہ اپنے نفس اندر میرا ذکر کرے تے میں اپنے نفس اندر اپنے بندے دا ذکر کرنا, تے جے میرا بندہ پری مجلس اندر میرا ذکر کرے تے میں پری مجلس فرشتے اندر اپنے بندے دا ذکر کرنا. اور فرمایا آنا ما عبدی, تے میں ادو اپنے بندے دے نال ما ذکرنی و تحرکت بی شفاتا. جدو بندہ اپنے لباں نوں ہلا رہا ہوندا ہے, سبحان اللہ پڑھ رہا ہوندا ہے, الحمدللہ پڑھ رہا ہوندا ہے, میریاں وڈیائیاں تے میریاں تسبیحاں پڑھ رہا ہوندا ہے, فرمایا ادو میں اپنے بندے دے نال ہونا جدو میرا بندہ اپنے ہونٹاں نوں میرے ذکر دے نال حرکت دے رہا ہوندا ہے. فرمایا لوگ بہ کے جدوں اللہ پاک, جڑا جمعہ دا وقت ہے نا میں وینا ماشاءاللہ کئی لوگ پونے 12 بجے تشریف لے آندے نے, اے جڑا وقت ہے تہانوں میں پہلے بھی دسیا ہے سونے نالوں بہتا قیمتی ہے. ایک بندہ باہر کھلو کے سونا بنڈے نا تے کہے نا آجا بھائی سو سونا چھڑدے ہوئے اتھوں نہیں اٹھ کے جانا, اٹا قیمتی
ਉਸੇ ਵਕਤ ਇਸਤਗਫਾਰ ਕਰੋ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਪੜ੍ਹੋ। ਚਲੋ ਅੱਠਵੇਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੇਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਇਹ 15-20 ਦਿਨ ਸਿਰ ਸੁੱਟ ਕੇ ਲੱਗੇ ਰਹੋ, ਹਰ ਆਉਣ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਵੱਲ ਨਾ ਵੇਖਿਆ ਕਰੋ, ਆਪਣਾ ਸਿਰ ਸੁੱਟ ਕੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੋ, ਨਫਲ ਪੜ੍ਹੋ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹੋ, ਇਸਤਗਫਾਰ ਕਰੋ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਚੰਦ ਬੰਦੇ ਬਹਿ ਕੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਵ ਤਾਲਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘੇਰ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਸਕੀਨਤ ਨਾਜ਼ਲ ਕਰਦਾ, ਹਫਤ ਹੁਮਲ ਮਲਾਇਕਾ, ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਘੇਰਾ ਪਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਵਾ ਜ਼ਕਰ ਅੱਲਾਹ ਫੀ ਮਨ ਇੰਦਾ, ਔਰ ਰਬਾਨੀ ਮਸਜਿਦ ਕਮਾਲਾ ਬਾਜ ਬਹਿ ਕੇ ਰੱਬ ਰੱਬੇ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਮਾਲਾ ਆਲਾ ਆਪਣੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਅੰਦਰ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ। ਹਾਫਿਜ਼ ਇਬਨੇ ਕਈਮ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾਹ ਅਲੈਹ ਨੇ ਜਦੋਂ ਲਿਖਿਆ, ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਹਾਫਿਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਲਿਖਦੇ ਨੇ, ਲਕਫਾ ਬਿਹਾ ਫਜ਼ਲੋਂ ਅਸ਼ਰਫਾ, ਉਹ ਬੰਦੇ ਦੱਸ ਇਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਤੇਰਾ ਮੁਕਾਮ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਤੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ ਤੇ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਕਰਦਾ ਹੈ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ। ਅੱਛਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਬੜਾ ਚਾਹ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰਾ ਅਸੈਂਬਲੀ 'ਚ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਬੜਾ ਚਾਹ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰਾ ਸੈਨਟ 'ਚ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਬੜਾ ਚਾਹ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਮੇਰਾ ਫਲਾਂ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਵੇ। ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਸਾਡੇ 'ਚੋਂ ਬੰਦਾ ਕਿੰਨਾ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਅੱਲਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਯਾਦ ਰੱਖੇ, ਜਿਹਦੇ ਲਈ ਅੱਲਾ ਆਸਾਨੀਆਂ ਕਰੇ। ਅੱਲਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਉਸ ਬੰਦੇ 'ਤੇ ਰਹਿਮਤਾਂ ਕਰਦਾ, ਅੱਲਾ ਉਸ ਬੰਦੇ ਲਈ ਆਸਾਨੀਆਂ ਕਰਦਾ, ਅੱਲਾ ਉਸ ਬੰਦੇ ਵਾਸਤੇ ਰਹਿਮਤਾਂ ਬਰਕਤਾਂ ਦਾ ਨਜ਼ੂਲ ਕਰਦਾ। ਹਾਫਸਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਭ ਨਾਲੋਂ ਬੜਾ ਸ਼ਰਫ ਔਰ ਸਭ ਨਾਲੋਂ ਬੜਾ ਮੁਕਾਮ ਹੈ। ਲਓ ਜੀ, ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾ ਫਾਇਦਾ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੇ ਰੱਬ, ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ਰਫ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇ, ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ਰਫ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਫਜ਼ਕੁਰੂਨੀ ਅਜ਼ਕੁਰਕੁਮ, ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਾਂਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖਾਂਗਾ। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਆਈਏ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਦੂਸਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਦੂਸਰੀ ਬਰਕਤ ਬਿਆਨ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਫਜ਼ਕੁਰੁੱਲਾਹ ਕਸੀਰਾ ਲਅੱਲਕੁਮ ਤੁਫਲਿਹੂ, ਜ਼ਿਕਰ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹੈ, ਕਾਮਯਾਬੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਬੰਦੋ, ਜੇ ਕਾਮਯਾਬੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜੇ ਤੇ ਵਜ਼ਕੁਰੁੱਲਾਹ ਕਸੀਰਾ, ਮੇਰਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਾਮਯਾਬੀ ਅਤਾ ਕਰਾਂਗਾ। ਓਏ ਲੋਗੋ, ਕਾਮਯਾਬੀ ਰੱਬ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਅੰਦਰ ਜੇ, ਕਾਮਯਾਬੀ ਰੱਬ ਦੀ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰੋ ਨਾ, ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੇਖ ਲਓ, ਕਾਰੋਬਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਆਈ ਹੈ, ਜਿਹਾਦ ਦੀ ਗੱਲ ਆਈ ਹੈ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਔਰ ਗੱਲ ਆਈ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵਜ਼ਕੁਰੁੱਲਾਹ ਕਸੀਰਾ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੌਕੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਭੁਲਾਣਾ, ਆਪਣੀ ਅਕਲ ਤੇ ਨਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਆਪਣੀ ਜ਼ਹਾਨਤ ਤੇ ਤਵੱਕਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਆਪਣੇ ਤਵੱਕੋ ਆਪਣੇ ਤਾਲੁਕਾਤ ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਆਪਣੀ ਕੁਵਤ ਤੇ ਤਾਕਤ ਦੇ ਨਸ਼ੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਆਣਾ ਕਿ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਪੈਰ ਬੜੇ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਨਹੀਂ। ਫਰਮਾਇਆ ਵਜ਼ਕੁਰੁੱਲਾਹ ਕਸੀਰਾ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦਾ ਕਸਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਕਰ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਅਤਾ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਤਵੱਜੋ ਮਿਹਰਬਾਨ। ਕਈ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜੀ, ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੀਦਾ ਕਾਮਯਾਬੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਕਾਮਯਾਬੀ ਕੀ ਮਤਲਬ? ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੀਦਾ ਔਲਾਦ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ, ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੀਦਾ ਮਾਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੀਦਾ ਸਕੂਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੀਦਾ ਫਲਾਣੀ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਜੁਮੇ ਦਾ ਖੁਲਾਸਾ ਜੇ ਆ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਉਹ ਬੰਦੇ ਹੋ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਜ਼ਕੁਰੁੱਲਾਹ ਕਸੀਰਾ, ਵਜ਼ਕੁਰੁੱਲਾਹ ਯਾ ਅਯੁਹ ਅੱਲਦੀਨ ਆਮਨੂ ਉਦਕੁਰੁੱਲਾਹ ਜ਼ਿਕਰਨ ਕਸੀਰਾ ਔ ਅਸ਼ੱਦਾ ਜ਼ਿਕਰਾ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਿੱਦਤ ਵਾਲਾ ਜ਼ਿਕਰ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਕਸਰਤ ਵਾਲਾ ਜ਼ਿਕਰ ਚਾਹੀਦਾ, ਸਖਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਯਾਨੀ ਪੂਰੇ ਯਕੀਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਪੂਰੇ ਭਾਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਕਸਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਕਰ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਕਾਮਯਾਬ ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਮਕਸਦ ਵਾਸਤੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਪਹਿਲਾ ਹੌਲਾ ਬਲਾ ਕੁਵਤ ਇਲਾ ਬਿੱਲਾ, ਅੱਛਾ ਉਹ 2-3 ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਫਾਇਦਾ ਹਾਸਲ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਕਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੀ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ ਨਹੀਂ। ਜੇ 200 ਵਾਰੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸੋ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਤਦਾਦ 400 ਕਰ ਦਿਓ, 400 ਵਾਰੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸੋ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਤਦਾਦ 800 ਕਰ ਦਿਓ। 2 ਨਫਲ ਪੜ੍ਹੇ ਨੇ, ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਜ਼ਿਕਰ ਨਫਲ 4 ਕਰ ਦਿਓ। 1000 ਦਫੀ ਪੜ੍ਹੇ ਆ, ਨਹੀਂ ਮਸਲਾ ਹੋਇਆ, 2 ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਹੈ ਮੇਰੀ, ਬੋਰ ਕੱਢ ਦਿਓ ਉਹ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ, ਤੇ 60 ਫੁੱਟ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਪਾਣੀ ਨਾ ਨਿਕਲੇ, ਤੇ ਬੋਰ ਕੱਢਣਾ ਛੱਡ ਦੇਈਦਾ ਕਿ 90 ਫੁੱਟ ਤੱਕ ਜਾਈਦਾ। ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਕੰਮਾਂ 'ਚ ਬੜੇ ਸਿਆਣੇ ਆਉਂਦੇ, ਹੋਰ ਮਾਰੋ ਥੱਲੇ ਮਰ ਗਏ। ਅੱਛਾ, ਬੰਦਾ ਦਵਾਈ ਖਾਏ, ਇੱਕ ਗੋਲੀ ਖਾਧੀ, ਸੋ ਇੱਕ ਟੀਕਾ ਲਵਾਇਆ, ਸ਼ਿਫਾ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਜਾਣਾ ਛੱਡ ਦੋਗੇ, ਗੋਲੀਆਂ ਖਾਣਾ ਵਧਾ ਦੋਗੇ? ਜੇ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਟੀਕਾ ਲੱਗਿਆ ਸ਼ਿਫਾ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਕਹੋਗੇ ਦੂਜੇ ਟਾਈਮ ਹੀ ਟੀਕਾ ਲਵਾ,
پوڑیاں دی تعداد ودا، اے کیپسول دی تعداد ودا۔ او میرے پیارے بھائیو، جے ذکر تو فائدہ لینا چاہندے جے پیچھے نہ ہٹیا کرو، شیطان تانوں بد دل کردا ہے۔ اندا کی لبھا ای دو دن ہے گئے ٹکرا مارنا، کی لبھا تینوں؟ اونوں کہ ظالما سب کچھ لبے گا، مینوں سب کچھ لبے گا۔ میرے بھائیو، اللہ نے ساڈے کو کثرت منگی ہے، کثرت اسی کردے نہیں۔ دو دن کر کے کوئی چھڑدا ہے، کوئی اٹھ دن کر کے چھڑدا ہے، کوئی پندرہ دن تجربے کردے پھرنے۔ اوئے تجربے نہ کرو، یقین دے نال ذکر کرو تے کثرت دے نال کرو۔ اللہ فرماندے نے میں کامیابیاں دے سارے دروازے ہی کھول دواں گا۔ فذکر اللہ کثیرا لعلکم تفلحون، فرمایا کامیابی، کامیابی ہے کثرت دے اندر، کثرت دے اندر۔ میرے ویڈیو تعداد بڑھا دیو، مثال دے طور دے سورہ فاتحہ پڑھ دیو۔ کسے بندے نو کینسر ہے، ادھر ویکھو میرے بزرگو، کسے بندے نو شوگر ہے، کسے بندے نو کوئی مسئلہ ہے، ایدے واسطے سورت الفاتحہ ہے، ایدے واسطے لا حول ولا قوت الا باللہ۔ مسئلہ حل نہیں ہو رہا تے جے فاتحہ تے لا حول ولا قوت الا باللہ 50-50 واری پڑھ دیو تے تعداد 100-100 واری دی کر دیو۔ جیویں جیویں دن ودھدا جائے، تیرا یقین بھی ودھدا جائے، تیری تعداد بھی ودھدی جائے۔ اے جے ذکر دے اندر راز دی گل تے پھر کامل توجہ نال توجہ فرمانا۔ کئی بندے ذکر پتا کیوں نہیں کرتے، انہاں دی توجہ نہیں ہوندی، انہاں دی پہچان نہیں انہاں نوں ہوندی ذکر دی۔ وہ اللہ اکبر تے کہندے نے، سبحان اللہ تے کہندے نے، پر منہ اینوں چکے ہے، اینوں چکے ہے، ادھر بیندے نے، ادھر بیندے نہیں۔ نہیں، کامل توجہ، کامل توجہ۔ اگر ممکن ہوئے تے باوضو مسلے تے بہ کے، باوضو اپنے بستر چ لیٹ کے، ندان خفیہ، چپکے چپکے، آہستہ آہستہ اپنے رب نو پکارو۔ میں تو انہوں ایک دی مثال دینا، تسی ایک مستری نو کہندے ہو، بھائی آ میرے گھر آ کے نا بس ایک دیوار کھڑی کرنی ہے تے آ جا۔ وہ ٹائم نہیں ہے ایسی، انہیں تہنوں نہ کر چھڑی، انہیں کہا نہیں میں نہیں آنا۔ ٹھیک ہے، تہن گسا چڑھیا، یار کو ٹائم نہیں ہے ایسی، میں انہوں پیسے بھی دینے ہیں تے انہیں آ کے کام نہیں کیتا، ماڑا کیتا سو، گسا تو اس مستری تے بھی آئے گا۔ دوجا مستری تہاڈے گھر آ جاندا ہے، کم کردا ہے، ایک ادھر لاؤندا ہے، دوجی ادھر لاؤندا ہے، تیجی ادھر لاؤندا ہے، دیوار ہی ونگی کردا ہے۔ جنہیں نہ کیتی سی وہ تے بہتا گسا آئے گا، کہ جنہیں بھڑا کم کیتا ہے وہ تے بہتا گسا آئے گا۔ وہ جنہیں نماز پڑھی نہیں ہے، جنہیں ذکر کیتا نہیں ہے، تے وہ بھی رب دا نافرمان ہے، تے رب وہ بھی ناراض ہے۔ تے جڑا آ کے بھی کھلوتا رب اگے وے تے سوچدا کچھ ہور پھردا ہے، ذکر رب دا پیا کردا ہے، توجہ ہی کوئی نہیں، انہیں ہماق ہی کوئی نہیں۔ اوئے اللہ نو تہاڈا چا چاہیدا ہے، میرے اللہ نو رتے رٹائے لفظ ہی تہاڈے چاہیدے، تہاڈے اللہ نو چا چاہیدے نے، اندر دا جذبات چاہیدے نے۔ اے میرا بندہ کیویں بے قرار ہو کے مینوں آواز پیا ماردا، کڈے شوق نال پیا مینوں آواز ماردا، او کڈی لکھن نال میرا بندہ لگا ہے، میرے لفظ نہیں اللہ نو چاہیدے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس جس موقع دی دعا دسی ہے نا، اس وقت انسان دے جذبات بھی اللہ تعالیٰ دی محبت دی اندر موزن ہونے چاہی دے نے۔ فرمایا جیڑا بندہ زمین تے ساڈا ذکر کردا ہے، فرشتیاں جسی او دا ذکر کرنے ہاں۔ چار دن دی زندگی ہے لوگو، عزت والے کام کرو، تہاڈا اللہ ذکر کرے۔ فرمایا وذکر اللہ کثیرا لعلکم تفلحون، کوئی بھی کم دنیا دا کرانا جے، آخرت دا کوئی بھی رتبہ لینا جے، تے کثرت دے نال ذکر کرنا ہے۔ اوئے مل کے بولو، پڑھائی کرنی ہے، ذکر کرنا ہے، تے پیچھے ہٹنا اے جی اصل راز دی گل۔ ساڈے کو اللہ نے مطالبہ کیتا ہے کثرت دا، تھکیا نہ کرو، اکیا نہ کرو، پریشان نہ ہویا کرو۔ آئیے حباب الہی، ذکر حباب گرامی قدر، میں ذکر دی اللہ دی توفیق دے نال جڑی تیسری برکت دے تیسرا فائدہ بیان کرنا چاہنا۔ فرمایا فذکرونی اذکرکم، مینو یاد کرو، میں تہانوں یاد کراں گا۔ آؤ لوگ، اللہ پاک نے فرمایا جڑا بندہ کثرت نہ ذکر کردا ہے، اسی کامیابیاں دے دینے ہاں۔ بچیو، جنہاں نے پیپر دینے نے، جڑے کالجاں وچ پڑھدے نے، جڑے مدرسیاں وچ پڑھدے نے، او نوجوانو، کو کاروبار دا تہاڈا مسئلہ ہے، تسی آ کھبے سجے بابیاں ملنگاں تویزاں انہاں چکراں وچ نہیں پینا۔ کوئی ایک ذکر پھڑ لو پڑھو، کوئی ایک ذکر پھڑ لو پڑھو، کوئی ایک ذکر پھڑ لو پڑھو، تے رج رج کے پڑھو، تے کثرت تے محبت دے نال پڑھو۔ اللہ سانو شوق بھی دے دے، توجہ بھی دے دے، تے اللہ کثرت تے یقین نہ پڑھن دی توفیق بھی دے دے۔ آمین۔
آئیے جڑا میں ذکر الہی دا تیسرا فائدہ بیان کرنا چاہنا حافظ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے بھی لکھیا ہے اوئے اللہ پاک دے ذکر دا تیجا فائدہ اے ہوندا جے جدوں بندہ کوئی بد نظری کردا ہے جدوں بندہ کوئی بد زبانی کردا ہے جدوں بندہ کوئی غفلت کردا ہے تے انسان دے دل تے دبا لگ جاندا ہے زنگال لگ جاندا ہے میل چڑھ جاندی ہے ایک گناہ کرے تے ایک دبا لگ جاندا ہے حتیٰ کہ کئی ایسے بد نصیب نے گناہ تے گناہ کردے نے تے دل انہاں دا بالکل ہی میلا تے مردہ ہو جاندا ہے زنگال الودا ہو جاندا ہے میرے ویرو قرآن و حدیث وچ پتہ لگدا ہے جیڑا بندہ ذکر کردا رہندا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ و سبحان اللہ یار سب نالوں سوکھا عمل اللہ دا ذکر ہے زکات دین لگیا بھی جیب چ ہاتھ پاؤنا پیندا ہے نماز پڑھ لگیا بھی بندے نو جھکنا پیندا ہے اٹھنا پیندا ہے ہاں جمرہ کر لگیا بھی ویلو کنا ماشاء اللہ سفر کرنا پیندا ہے سارے عملاں نالوں گل سنیو ماشاء اللہ دھیان نال سارے عملاں نالوں واہ اللہ میں تیری محبت دے قربان جاواں سب نالوں سوکھا عمل بھی ذکر ہے تے سب نالوں اچا عمل بھی ذکر ہے واہ سبحان اللہ سب نالوں سوکھا تے سب نالوں اچا تے فرمایا جیڑا بندہ ذکر الہی کردا رہندا ہے اللہ پاک دے پاک پیغمبر نے فرمایا جو قرآن آندا ہے اے ذکر جیڑا ہے دلاں دی پالش بھی ہے تے بندے دے دلاں دی شفا بھی میں بنا دتی ہے اتنا شفا بھی ملتی ہے تے اتنا زنگ بھی اتر دے حضرت امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ کول ایک بندہ آیا تے آ کے کہندا امام صاحب دل بڑا سخت ہو گیا ہے شکایت کیتی حضرت جی دل بڑا سخت ہو گیا ہے آپ نے فرمایا عذب ہو بے ذکر حضرت فرمان لگے ذکر کر اللہ پاک تینوں دل دی نرمی عطا کر دے گا پگلا اینوں اللہ دے ذکر دے نال استغفر اللہ جدوں تسی پڑھو نا استغفر اللہ ادھر ویکھو سر دے والاں تو لے کے پیراں دے نواں تک زبان صرف حرکت ہی کرے تہاڈا وجود بول بول کے آکھے اللہ مینوں معاف کر دے میرے جیا پاپی کوئی نہیں میرے جیا پگوڑ اے کی ہویا ادھر ویکھو استغفر اللہ کھبے سجے ویندا تے استغفر اللہ اینے تے تینوں نقصان دیتا ہے نہ استغفر اللہ دا من آئے نہ استغفر اللہ دے مطابق جذبات ہون نہ انسان دے اندر احساسات ہون اینا گلاں تو اسی پیچھے رہ گئے ہاں اوئے لوگو تہاڈے معاشرے دے اندر جنہ ظلم جے جنہ شرک جے جڈی بد اخلاقی جے اور جنہیں مسلمان درندے بن گئے جے او دی وجہ ذکر تو دوری جے تہاڈے دین دا آغاز بھی ذکر الہی جے انتہا بھی ذکر الہی جے اللہ دا ذکر سمجھو سیکھو اور اپنی اولاد دے قبلے درست کرو میں دعا کرنا محبت نامین کہنا اللہ ساڈیاں نسلاں نوں وی ذکر تے فکر والا بنا دے ہن ذکر چھڈ بیٹھے ہاں فیس بک آ گیا ذکر چھڈ بیٹھے ہاں فیس بک آ گئی ہے واٹس ایپ گانے آ گئے نے ویکھو نا ہن ایک بندہ ذکر نہ کرے الٹا رنڈی کنجری دے گانے سنے گندے کلپ ویکھے حیا سوز تصویراں ویکھے تے پھر بیڑا غرق ہی ہونا ہے نا پھر میرے پیارے بھائیو قبر ہی کالی ہونی ہے نا اگر تسی ذکر دے فائدے لینا چاہندے ہو نا پھر میرے ویرو کثرت نہ کرو توجہ نہ کرو شوق نہ کرو تے ذکر کرو اللہ دلاں دی میل لاندا ہے امام مقبول دا تہانوں قول سنانا اے اولیاء اللہ دی گل وی سنیا کرو اللہ تیرے نیک ولی جتھے لیٹے نے انہاں دیاں قبراں روشن کر دے ایویں لوگ پراپوگنڈا کرتے ہیں جی اے بابیاں نوں نہیں منتے اے ولیاں نوں نہیں منتے اللہ دی قسمے جہو جہا اسی مننے ہاں ساڈے جہا کوئی منتا ہی نہیں صرف مجبوری پتا کی ہے اسی سجدے نہیں کرتے قبراں تے کیوں نہیں کرتے سانو اللہ نے ڈکیا تے اللہ دے رسول پاک نے ڈکیا تے اللہ دی قسمے سانو ولیاں نے ڈکیا سانو ولیاں نے کیا ساڈے کو آ کے پوت نہ منگیو ساڈیاں قبراں تے آ کے سجدے نہ کریو تے آخرت برباد نہ کریو نفع دا مالک رب جے نقصان دا مالک رب جے اولاداں رب دیندا جے شفاواں رب دیندا جے اسی تے آپ رب دے در تے منگدے ہاں ظالمو ساڈیاں قبراں تے آ کے کل نوں شرک نہ کریو جاؤ دنیا دا کوئی ایک ولی پیش کرو میں اودی کتاب پڑھ کے انشاءاللہ اس منبر تے کھڑا ہو کے ثابت کراں گا کہ انہیں قبراں دے سجدے تو منع کیتا ہے قبراں دی نظر و نیاز تو منع کیتا ہے اگر نہیں یقین تے پیر عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ دی خنیت و طالبین پڑھ کے دیکھ لو علی حجویری دی کشف المحجوب پڑھ کے دیکھ لو انہوں نے ہرگز یہ گل نہیں کہی جو اسی طور طریقہ پڑھ لیا ہے سادہ لوگاں دے ایمان نہ کھیڈیا جا رہا ہے توحید نہ کھیڈیا جا رہا ہے
سنو حضرت امام مکحول رحمت اللہ علیہ نے کی فرمایا ہے؟ حضرت امام مکحول فرمان دینے، ذکر اللہ شفاؤن و ذکر الناس داؤن، اللہ پاک دا ذکر شفا ہے تے لوگاں دا ذکر بڑی وڈی بیماری ہے۔ اللہ دا ذکر کرو گے تے شفا ملے گی، تے لوکاں دے تبصرے کرو گے تے بیمار ہو جاؤ گے۔ سانو نا اس چیز نے بڑا نقصان دیتا، آ انجدہ عورتاں بھی چار بہ جان، ماشاءاللہ بڑیاں بڑیاں نیک عورتاں بھی نے، لیکن اکثر دیکھ لو چار عورتاں بھی بہ جان، نہیں پتہ لگا ہی نہیں فلانا انجدہ اوتھے گیا، انہیں آ کیتا، انہیں آ کہہ چھڈیا، انہیں آ کہہ چھڈیا، جنہیں جو کہہ چھڈیا انہوں کہن دیو، تسی رب رب کرو۔ ہر ویلے سیاستداناں نوں لے کے بیٹھے رہنا، ہر ویلے مولویاں نوں لے کے بیٹھے رہنا، ہر ویلے چاچے بابے نوں لے کے بیٹھے رہنا، اودی کردار کشی کر لو، اودی کر لو۔ حضرت امام مکحول فرماندے نے سب نالوں وڈی بیماری ہے لوگاں دا ذکر، آ کہ انسان لوگاں دے تذکرے کرے تے رب دا ذکر نہ کرے، رب دا ذکر شفا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے قرآن آیا، فرمایا ایمان والے لوگ کیڑے نے، اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم، جدوں اللہ دا ذکر کردے نے انہاں دے دل اللہ دی محبت تے اللہ دے خوف دے نال مالا مال ہو جاندے نے، انہاں دا دل اللہ دے خوف تے پیار نہ پھر جاندا ہے۔ او لوگو ذکر الہی دا تیجا فائدہ ہے، جے دل پالش ہوندا رہندا، جے شفا دل نوں ملدی رہندی، جے کلے رب رب کردے رہیا کرو، سوکھا ذکر جے تے سب نالوں اچا عمل جے، تے جڑا بندہ اللہ دا ذکر کردا ہے براءت من النفاق، اللہ او دے دل نوں نفاق تے منافقت دے دبیاں تو پاک کر دیندا ہے۔ والمنافقون لا یذکرون اللہ الا قلیلا، سارے بول کے دسیو منافق اللہ دا زیادہ ذکر کر دے۔ جیڑا بندہ ماشاءاللہ صبح دے ٹائم صبح دے اذکار پڑھے، شام دے ٹائم شام دے اذکار پڑھے، جمعہ پڑھن آنڈیا ہی وضو کر کے آیا ہے، اللہم صلی علی محمد والا آل محمد پڑھدا رہا ہے، ایتھے آ کے بھی نفل پڑھے سو سر سٹ کے معافی مانگدا ہے، پڑھائیاں پڑھدا ہے، شام پہ جائے پھر شام دے ذکر کردا ہے، رات نوں سون لگا کتے آیت الکرسی، کتے سورہ بکرا دیاں دو آیتاں، کتے سورۃ الملک، پھر کتے آخری موعظات۔ فرمایا جیڑا بندہ کثرت نہ اللہ دا ذکر کردا ہے، اللہ او دے دل نوں نفاق دے دبے تو پاک کر چھڑدا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، ذکر الہی بہت بڑی طاقت ہے، ذکر الہی بہت بڑی قوت ہے، ذکر الہی بہت بڑا نور ہے۔ اور آئیے جڑا میں چوتھا فائدہ بیان کرنا چاہنا، اللہ پاک نے قرآن پاک اندر کی فرمایا، فرمایا والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اعد اللہ لہم مغفرۃ واجرا عظیما۔ ذکر کرنا ہے تے کثرت دے نال کرنا ہے۔ سنو لوگو، جڑا میں چوتھا فائدہ بیان کراں، یہ ہوں جڑا چوتھا فائدہ نا، میرے بزرگ میرے وال توجہ کرن دے، جڑی میری روحانی ماواں بیٹھیاں نے نا پردے اندر، او ذرا چوتھا فائدہ دھیان نال سنیا جے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ذکر الہی بڑا سوکھا جیا عمل ہے، تے جڑا بندہ کثرت نال ذکر الہی کردا ہے، اے ذکر بڑے بڑے نیک وڈے وڈے عملاں دی کمی وی پوری کر دیندا ہے، تے انہاں دا نیب وی بن جاندا ہے۔ مثال دے طور تے ہن میں تانوں چار مثالاں دینیاں نے تاکہ گل سمجھ آئے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من حالہ اللیل ان یقابدا وبخل بالمال ان ينفقا وجبنا بالعدو ان یقاتلا فلیکسر سبحان اللہ وبحمدہ۔ آقا فرماندے نے، جیڑا بندہ تہجد نہیں پڑھ سکدا، تو جو میرے بل اکھ نہیں کھلی، جاگ نہیں آئی، یا تکلیف چا، بیماری چا، زہرا بلا وجہ تے نہیں نا بندہ ہے، یہ جنہیں یہ چھڑ دیتی انہیں دنیا تو کی پایا۔ مسلمان ہوئے مدینے والے دا غلام ہوئے تے بلا وجہ شرف حاصل نہ کرے، یہ تو نہیں ہو سکتا۔ جڑا نہیں پڑھتا کوئی نہ کوئی عذر تے ہے، یا وہ بیمار ہے، یا انہوں کوئی مسئلہ ہے۔ فرمایا کوئی بھی عارضہ لاحق ہو گیا ہے، رات نو اٹھ کے رات دی نماز نہیں پڑھ سکیا، وجابونا بل ادوے ایو قاتلا، تے بہادر نہیں، بندیاں دے مزاج ہوندے نے، کئی بندے ایڈے بہادر نہیں ہوندے، ڈرپوک بڑے ہوندے نے، تے جڑا بندہ بوز دے لے دشمن نال کھلو کے لڑائی نہیں کر سکیا۔ فرمایا وجابونا بل ادوے
ਐਂ ਉਹ ਕਾਤਿਲਾ ਵਬਾ ਖਿਲਾ ਮਿਲ ਮਾਲ ਐਂ ਉਹਨੇ ਫੇਕਾ ਅਤੇ ਕੰਜੂਸੀ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਤਬੀਅਤ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਰੁਪਈਏ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਮਸੀਤੇ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਮਦਰੱਸੇ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਗਰੀਬਾਂ ਯਤੀਮਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਤਬੀਅਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਘੋਟਾ ਨੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਫਲ ਯੁਕ ਸਿਰ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਵਬੇ ਹਮਦੇਹੀ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਰੱਜ ਰੱਜ ਕੇ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਵਬੇ ਹਮਦੇਹੀ ਪੜ੍ਹੇ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਤਿੰਨੇ ਕਮੀਆਂ ਪੂਰੀਆਂ ਫਰਮਾ ਦੇਣਗੇ। ਇਹਦੇ ਦੋ ਮਾਣੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਮਾਣਾ ਦੇਵੇ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਤਿੰਨੇ ਅਮਲਾਂ ਦੀ ਕਮੀ ਪੂਰੀ ਕਰ ਦੇਗਾ, ਔਰ ਇਹ ਸਹੀ ਦੀ ਦਾ ਦੂਜਾ ਮਾਣਾ ਹੈ, ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਾਬੇ ਹਮਦੇ ਹੀ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਵੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਵੇ, ਇੱਕ ਵਕਤ ਆਏਗਾ ਅੱਲਾਹ ਤਿੰਨੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇਣਗੇ। ਅਸਲ ਜੁਮਲਾ ਜੇ ਇਸ ਹਦੀਸ ਦਾ ਅਗਲਾ ਟੁਕੜਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੋਨੇ ਦਾ ਪਹਾੜ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਚਾਂਦੀ ਦਾ ਪਹਾੜ ਦਿੰਦਾ, ਯੁਨਫਾਕਾਨ ਫੀ ਸਬੀਲਿਲਾ। ਇਮਾਮ ਅਲਬਾਨੀ ਰਹਿਮਹੁੱਲਾ ਨੇ ਇਸ ਹਦੀਸ ਨੂੰ ਸਿਲਸਿਲਾ ਹਦੀਸੇ ਸਹੀਹਾ ਅੰਦਰ ਵੀ ਨਕਲ ਫਰਮਾਇਆ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸਤੇ 'ਚ ਚਾਂਦੀ ਦਾ ਪਹਾੜ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸਤੇ ਅੰਦਰ ਸੋਨੇ ਦਾ ਪਹਾੜ ਦਿੰਦਾ, ਤੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਸਿਰਫ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਵਬੇ ਹਮਦੇਹੀ। ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਯਾਨੀ ਜ਼ਿਕਰੇ ਲਾਈ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇਕੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਮੀ ਵੀ ਪੂਰੀ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਚੌਥਾ ਫਾਇਦਾ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਯਾਰ, ਜਿਹੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਵਜ਼ੀਫਾ ਤੁਸੀਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਵਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਵਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਵੱਲਾਹੁ। ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ 100 ਵਾਰੀ ਪੜ੍ਹੇ ਨਾ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਹਜ਼ਰਤ ਇਸਮਾਇਲ ਦੀ ਲੜੀ 'ਚੋਂ 100 ਗੁਲਾਮ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਨ ਦੇ ਬਰਾਬਰ, ਇੱਕ ਘੋੜਾ ਮੁਜਾਹਦਾਂ ਨੂੰ ਦੇਣ ਦੇ ਬਰਾਬਰ, ਇੱਕ 100 ਘੋੜਾ ਮੁਜਾਹਦਾਂ ਨੂੰ ਦੇਣ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਅਤੇ 100 ਊਂਠ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸਤੇ ਅੰਦਰ ਸਦਕਾ ਕਰਨ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਅੱਲਾਹ ਸਵਾਬ ਅਤਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਇੰਨਾ ਰੁਤਬਾ ਅਤੇ ਇੰਨੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ। ਬਲਕਿ ਮੈਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਅਮਰ ਅਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਮਸੂਦ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁਮਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਉਹ ਨਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਹੋਵਾਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾਂ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਵਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਵਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾ ਵੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਦਿਨਾਰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੇ ਰਸਤੇ ਅੰਦਰ ਦੇਣ ਲਓ, ਜਿੰਨੇ ਮੈਂ ਦਿਨਾਰ ਦਵਾਂ ਨਾ, ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮੈਂ 100 ਵਾਰੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਵਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਵਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾ ਵੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਆਂਦੇ ਨੇ 100 ਦਿਨਾਰ ਦੇਣ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਆ। ਦੂਜੇ ਸਿਹਾਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ 100 ਘੋੜੇ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਹਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੀਮਤੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ 100 ਘੋੜੇ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਮੇਰੀ ਜ਼ਬਾਨ 'ਚੋਂ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਵਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਵਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾ ਵੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ 100 ਵਾਰੀ ਕਢਵਾ ਦੇਵੇ। ਯਾਰ ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਕਰਿਓ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਮੁੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ। ਮੁੱਲ ਪਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਗੀਬਤਾਂ ਕਰਦੇ, ਮੁੱਲ ਪਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਕਰਦੇ, ਮੁੱਲ ਪਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਬਰਾਦਰੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੇ 24 ਘੰਟੇ ਲੜਦੇ ਰਹੇ। ਛੱਡੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਾਲ 'ਤੇ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬਣਦਾ, ਆਪਣੀ ਕਬਰ ਦੀ ਫਿਕਰ ਕਰੋ, ਰੱਜ ਰੱਜ ਕੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੋ, ਦੁਆ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਕਰੋ। ਲੋਕ ਬੜੇ ਬੜੇ ਅਜੀਬ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹਸਦ ਕੁੱਟਦੇ ਜੇ, ਅਜੀਬ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮਾਮਲਾ 'ਤੇ ਵਾਰ ਕਰਦੇ, ਛੱਡ ਦਿਓ ਸਾਰੇ ਮਾਮਲੇ ਰੱਬ 'ਤੇ, ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਨਾਲ ਤਾਰ ਕਰੋ। ਜੇ ਤਵੱਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਹੈ, ਪਹਿਲਾ ਫਾਇਦਾ ਇਹ ਜੇ ਜਿਹੜਾ ਰੱਬ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੇ ਅੱਲਾਹ, ਦੂਜਾ ਫਾਇਦਾ ਇਹ ਵੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਦੇ ਲਈ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਹੀ ਖੋਲ੍ਹ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੱਸਣ ਲੱਗਾ, ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹਟਣਾ ਅਤੇ ਤਾਦਾਦ ਵੀ ਘੱਟ, ਦਿਨ ਬ ਦਿਨ ਅੱਗੇ ਵੀ ਵਧਣਾ ਅਤੇ ਤਾਦਾਦ ਵੀ। ਅਤੇ ਤੀਸਰਾ ਕੰਮ ਇਹ ਵੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਰੱਬ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ, ਅਸੀਂ ਬੰਦੇ ਜੋ ਹੋਏ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਵੱਧ ਨਜ਼ਰੀ, ਕੋਈ ਵਾਧਾ ਘਾਟਾ, ਕੋਈ ਜ਼ਬਾਨ 'ਚ ਬੋਲ ਬੋਲਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਜ਼ਿਕਰ ਤੂੰ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਅਸੀਂ ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ ਪਾਲਿਸ਼ ਲਾਉਂਦੇ ਰਹਾਂਗੇ, ਨਿਫਾਕ ਦੇ ਦੱਬੇ ਧੋਂਦੇ ਰਹਾਂਗੇ। ਔਰ ਚੌਥਾ ਫਾਇਦਾ, ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਬੜੇ ਬੜੇ ਨੇਕ ਅਮਾਲ ਦੀ ਕਮੀ ਪੂਰੀ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਚਿੱਲਾ ਕੱਟਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ ਇਹਦੇ ਲਈ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਹੁਣ ਬੰਦਾ ਕਹੇ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਮੈਂ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਜ਼ਿਕਰ ਤਸਬੀਹ ਫੇਰਨੀ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਭਾਈ, ਤੂੰ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਜਾ ਅਤੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ ਜਾ, ਅਤੇ ਬੈਠਾ ਵੀ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਆਉਂਦਾ ਵੀ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ। ਬਲਕਿ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਵੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਮਸੀਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਹੱਥ 'ਚ ਤਸਬੀਹ ਫੜ ਕੇ ਸੁਬਹਾ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਬੈਠਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ, ਮਾਂ ਪਿਓ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਕਮਾਉਂਦਾ, ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ, ਘਰ ਆਉਂਦਾ, ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਇਲਮ ਆ ਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਨੂੰ ਮਸੀਤੇ ਬਹਿਣ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਜਰ ਅਤਾ ਕਰਦੇ। ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੀਨ ਡੱਕਦਾ,
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بخاری مسلم پڑھا آخری گلاں کراں بخاری مسلم اندر میں پڑھے ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے فقیر ماڑے غریب سیابہ مہاجر نبی پاک کول آ گئے کٹھے ہو کے آ گئے اے کوئی احتجاج نہیں کیتا کہ ساری تنخواہ بتاؤ لب کے لیا ہے ہو جائے ایمان تے لب کے لیا ہے ہو جائے جذبے تے ہو جائے محبتا فقیر صحابہ جمع ہو کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے کول آ گئے تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نو کہندے نے اللہ دے نبی علیہ السلام ذہب اہل الدثور بالاجور و بالنعیم المقیم اللہ دے نبی پاک علیہ السلام آ جڑے پیسے والے صحابہ نے اے اجر بھی لے گئے تے نعمتاں والی جنت بھی لے گئے اللہ دے نبی یسلونا کما نسلی گل سننا لیجئے یسلونا کما نسلی جنج اے نماز پڑھ دینے اسی بھی اونجی نماز پڑھنے ہاں و یسومونا کما نسومو جے میں اے روزہ رکھ دینے اسی بھی اونج اگلی گل سنیو پر چار کام اللہ دے نبی اے کر دینے تے او چار کام ساڈے کولوں نہیں ہندے کیڑے او چار کام کر دینے ساڈے تے رونا تے احتجاج تے ترنے شرنے سارے دنیا دی خاطر نے نا جدوں وی کوئی چار بندے کسے مالک اکٹھے ہو کے جاندے نے سمجھ لو خیر کٹھے ہو کے آئے آندے نے سونے جن جن نمازاں پڑھ دینے اسی وی پڑھنے ہاں جن روزے رکھ دینے اسی وی رکھنے ہاں تے چار کام کر دینے ساڈے کو نہیں ہندے یہجون اللہ نے انہاں نوں مال دتا ہے تے حج کردے نے ساڈے کول حج نہیں ہوندا یا تمرون اللہ جدوں انہاں دا دل کردا ہے عمرے کردے نے اللہ تہانوں وی کرائے آمین ہولی بولیو کہ ٹر نہ جاؤ آمین اللہ جتھوں تک میری آواز جا رہی ہے جنے بابے جنے جوان جنے بچے ماواں تیاں تیاں بیٹیاں بیٹھیاں نے اللہ سبحانہ و تعالی اپنی رحمت نال انہاں نوں بار بار عمرے نصیب کر آمین اللہ انہاں نوں اپنی رحمت نال بار بار حج نصیب کر آمین اللہ دے نبی چار کام ساڈے کو نہیں ہوندے جدوں دل کردا حج تے ٹر جاندے نے جدوں دل کردا عمرے ٹر جاندے نے تے تیسرا کام وجو جاہدون جدوں کوئی جہادی لشکر جاندا ہے گھوڑے دیندے نے اونٹ دیندے نے راشن مجاہداں نوں دیندے نے جہاد چ وی بڑا کچھ لاؤندے نے تے چوتھی گل انہاں کیتی وایا تصدقون اللہ دے نبی صدقہ خیرات وی بڑا کردے نے اے تے اجر وی لے گئے تے اے جنت وی لے گئے اسی تے پیچھے رہ گئے اور دعا کرو اللہ سانوں وی فکر دے دے آمین دعا کرو اللہ سانو فکر عطا کر دے جدن اے فکر نصیب ہو گئی نا ادن انشاءاللہ ایمان دی لذت تے اللہ پاک دنیا ہی جنت بنا دے گا اللہ دے نبی علیہ السلام اے کم ساڈے کو نہیں ہوندے واہ میں قربان جاواں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی نہیں فرمایا پھر میں کی کراں نا نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وما ارسلناک الا رحمت للعالمین میرے نبی پاک دے جہان والے علی رحمت بن کے آئے نے نبی پاک نے فرمایا اے دل کیوں تھوڑا کر دے ہو سبحان اللہ اے دل کیوں تھوڑا کر دے ہو اج میں تانوں ایک عمل دس دینا اے عمل کرنا تہاڈا کام ہے ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਜਾਓਗੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਵੱਧ ਸਕਦਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਕਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਹੀਆਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੋ ਫਰਮਾਇਆ ਅਮਲ ਦੱਸਣਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਵਧੋਗੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਵੱਧ ਸਕਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹ ਚੜ ਗਏ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਅਮਲ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰਲ ਜਾਈਏ ਤੇ ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਵੇਖੋ ਨਾ ਜੀ ਨਾ ਹੱਜ ਹੋਇਆ ਨਾ ਉਮਰਾ ਹੋਇਆ ਨਾ ਜਿਹਾਦ 'ਚ ਕੁਛ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਨਾ ਸਦਕਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਬੰਦਾ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਜਾਵੇ ਹੀ ਤੇ ਬੜੀ ਗੱਲ ਏ ਤੇ ਜੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਫਰਮਾਣ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਜਾਓਗੇ ਦੱਸੋ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਵੱਧ ਕੇ ਖੁਸ਼ੀ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਏ ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਹਾਬਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਇਹ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਏ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵਨ ਨਜਮ ਇਜ਼ਾ ਹਵਾ ਮਾ ਜ਼ੱਲਾ ਸਾਹਿਬੁਕੁਮ ਵਮਾ ਗਵਾ ਵਮਾ ਯੰਤਿਕੁ ਅਨਿਲ ਹਵਾ ਇਨ ਹੁਵਾ ਇਲਾ ਵਹਯੂ ਯੂਹਾ ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਅਮਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਜਾਓਗੇ ਤੇ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਵਧੇਗਾ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਿਹਾਬਾ ਹਰ ਫਰਜ਼ ਨਮਾਜ਼ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 10 ਵਾਰੀ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਸੁਣ ਲਓ ਹਰ ਫਰਜ਼ ਨਮਾਜ਼ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 10 ਵਾਰੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਪੜਿਆ ਕਰੋ
10 ਵਾਰੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਪੜਿਆ ਕਰੋ ਤੇ 10 ਵਾਰੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਪੜਿਆ ਕਰੋ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਉਹ 33 ਵਾਲੀ ਵੀ ਰਵਾਇਤ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਮੈਂ 10 ਵਾਰੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਹੁਣ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਇੰਨਾ ਕਿੱਥੇ ਹੈ, ਹੈ ਕਈ 33 ਛੱਡਦੇ ਨੇ ਤੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। 10 ਵਾਲੀ ਰਵਾਇਤ ਵੀ ਬੁਖਾਰੀ ਸ਼ਰੀਫ ਅੰਦਰ ਹੈ। 55 ਵਾਲੀ ਵੀ ਰਵਾਇਤ ਹੈਗੀ ਹੈ, 33 ਵਾਲੀ ਵੀ ਰਵਾਇਤ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਗੱਲ ਆਈ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿਮਨਨ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, 4 ਰਵਾਇਤਾਂ ਨੇ, ਸਾਰਾ ਖੁਲਾਸਾ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਦਿੰਦਾ। 33 ਵਾਰੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, 33 ਵਾਰੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, 33 ਵਾਰੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਤੇ ਆਖਰ ਤੇ ਕਹਿਣਾ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾਹ ਵਹਦਹੁ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਲਾ ਲਹੁਲ ਮੁਲਕ ਵਲਹੁ ਅਲਹਮਦੁ ਵਹੁਵਾ ਅਲਾ ਕੁਲ ਸ਼ਈਇਨ। ਦੂਜਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਵੇ, 25 ਵਾਰੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, 25 ਵਾਰੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, 25 ਵਾਰੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਤੇ 25 ਵਾਰੀ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾਹ। ਇਹ ਵੀ ਤਦਾਦ ਹੋ ਗਈ 100। ਦੋ, ਤੀਸਰਾ ਤਰੀਕਾ, 10 ਵਾਰੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, 10 ਵਾਰੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਤੇ 10 ਵਾਰੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਤੇ ਇੱਕ ਇਹ ਚੌਥਾ ਤਰੀਕਾ, 33 ਵਾਰੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, 33 ਵਾਰੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਤੇ 34 ਵਾਰੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਵਰਾਇਟੀਆਂ ਬਦਲ ਬਦਲ ਕੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇਵੇ। ਐ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦਰਜਨੋਂ ਹਦੀਸਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਖੁਲਾਸਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ 10 ਵਾਰੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਰੋ, ਉਹ ਟੁਰ ਗਿਆ ਤੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹਿ। 4 ਦਿਨ ਗੁਜ਼ਰੇ ਤੇ ਮਾਲਦਾਰ ਸਿਆਪਾ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਇਹ ਨਮਾਜ਼ ਤੋਂ ਬਹਿ ਬਾਅਦ ਬਹਿ ਕੋਈ ਪੜ੍ਹਦੇ ਪੁੜਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੋ ਇਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਿਰ ਸੁੱਟ ਕੇ। ਹੁਣ ਲੁਕੋ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਛੁਪਾ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦੇ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਅਸੀਂ ਆਹ ਪੜ੍ਹਨੇ ਆ। ਉਹ ਗਰੀਬਾਂ ਕੋਲੋਂ ਸੁਣ ਕੇ ਤੇ ਮਾਲਦਾਰਾਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਉਹ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਮਾਲਦਾਰ ਨਹੀਂ ਸਨ, ਭਾਵੇਂ ਮਾਲਦਾਰ ਸਨ ਪਰ ਆਖਰਤ ਦੀ ਬੜੀ ਫਿਕਰ ਸੀ। ਉਹ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗ ਪਏ ਤੇ ਗਰੀਬ ਸਿਆਬਾ ਫਿਰ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਗਿਆ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ, ਵਾਹ ਵਾਹ ਕੰਮ ਤੁਰਿਆ ਸੀ, ਜੋ ਕੋਈ ਦੱਸਿਆ ਜੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਤੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਹੱਸ ਪਏ ਤੇ ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਣ ਫਿਰ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ। ਜ਼ਾਲਿਕਾ ਫਜ਼ਲੁਲਲਾ, ਇਹ ਫਿਰ ਮਾਲ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਫਜ਼ਲ ਏ, ਅੱਲਾਹ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਕਰ ਦੇਵੇ। ਔਰ ਮਾਲਦਾਰੋ, ਮਾਲ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਫਜ਼ਲ, ਜਿਹਦਾ ਜਾਇਜ਼ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਦੁਨੀਆ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਖਰਤ ਬਣਾਇਆ ਕਰੋ। ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਤੇ ਮੈਂ ਬਾਤ ਖਤਮ ਕਰਾਂ, ਜ਼ਿਕਰ ਹੀ ਅਸਲ 'ਚ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੇ, ਜ਼ਿਕਰ ਹੀ ਅਸਲ 'ਚ ਜੀਣਾ ਜੇ, ਜ਼ਿਕਰ ਹੀ ਅਸਲ 'ਚ ਮੁਸਲਮਾਨੀ ਜੇ, ਜ਼ਿਕਰ ਹੀ ਅਸਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੋਮਨੀ ਹੈ ਜੇ। ਜ਼ਿਕਰ ਚੱਲਦੇ ਫਿਰਦੇ ਬਹਿੰਦੇ ਉੱਠਦੇ ਕਰੋ ਤੇ ਕਸਰਤ ਨਾ ਕਰੋ, ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਕੇ ਕਰੋ, ਯਕੀਨ ਨਾ ਕਰੋ ਇਤੋਂ ਉੱਤੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਜੇ। ਸ਼ੈਤਾਨ ਜਿਹੜਾ ਜੇ ਬੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ੁਬਾਨ 'ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਾ ਆਏ। ਜਿਹੜਾ ਰੱਬ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ ਰੱਬ ਉਹਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਰੱਬ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾਹ ਕਾਮਯਾਬੀਆਂ ਦਿੰਦਾ। ਹਰ ਮਸਲੇ ਅੰਦਰ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹੈ, ਪੁੱਤ ਮਿਲ ਕੇ ਰਹੇਗਾ, ਧੀ ਮਿਲ ਕੇ ਰਹੇਗੀ, ਸ਼ਿਫਾ ਮਿਲ ਕੇ ਰਹੇਗੀ, ਰਹਿਮਤ ਮਿਲ ਕੇ ਰਹੇਗੀ। ਤੂੰ ਟਿੱਕ ਕਿਦਰਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਤੇ ਕਰਨਾ ਪੂਰੇ ਯਕੀਨ ਦੇ ਨਾਲ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬੰਦਿਆ, ਸੁਬਾਹ ਵੀ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਮਾਰਨਾ, ਦੁਪਹਿਰੇ ਸ਼ਾਮੀ ਵੀ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਮਾਰਨਾ, ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਬੈਠੇ ਵੀ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਮਾਰਨਾ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕਾਨੂੰਨ ਬਦਲ ਲਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਦੀ ਆਸ ਨਹੀਂ ਟੁੱਟਣ ਦਾਂਗੇ। ਕਾਮਯਾਬੀਆਂ ਦਿੰਦਾ ਅੱਲਾਹ, ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ ਪਾਲਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਤੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਨੇਕ ਅਮਲਾਂ ਦੀ ਕਮੀ ਅੱਲਾਹ ਜ਼ਿਕਰ ਨਾਲ। ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਜੀ? ਲੋ ਜੀ, 5ਵੀਂ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਫਿਰ ਗੱਲ ਖਤਮ ਕਰੀਏ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿ ਰਿਹਾ 22 ਸਫਾਰਾ ਤੇ ਪਹਿਲਾ ਸਫਾ ਸੂਰਤੁਲ ਅਹਜ਼ਾਬ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵਜ਼ਾਕਿਰੀਨ ਅੱਲਾਹ ਕਸੀਰਾ ਵਜ਼ਾਕਿਰਾਤ ਅੱਦੱਲਾਹੁ ਲਹੁਮ ਮਗਫਿਰਤਾਂ ਵਅਜਰਨ ਅਜ਼ੀਮਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਵਜ਼ਾਕਿਰੀਨ ਅੱਲਾਹ ਕਸੀਰਾ ਵਜ਼ਾਕਿਰਾਤ, ਜਿਹੜੇ ਰੱਜ ਰੱਜ ਕੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਰੱਜ ਰੱਜ ਕੇ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਮਰਦ ਤੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਔਰਤਾਂ, ਆਦ ਅੱਲਾਹੁ ਲਹੁਮ ਮਗਫਿਰਾ, ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮਗਫਰਤ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਖੁਦ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਵਾ ਅਜਰਨ ਅਜ਼ੀਮਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਅਜਰੇ ਅਜ਼ੀਮ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਅਜਰੇ ਅਜ਼ੀਮ ਮੈਂ। ਅੱਛਾ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਮੈਂ ਤੇ ਜਦੋਂ ਦੀ ਐਤ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਗੱਲ ਮੁਕਾਉਣ ਲੱਗਾ, ਮੈਂ ਤੇ ਉਦੋਂ ਦਾ ਸੋਚੀ ਪਿਆ ਕੋਈ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਿਸੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਤਿਆਰ ਕਰੇ ਨਾ। ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਾਊਦੀਆ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਹੇ ਨਾ ਭਾਅ ਜੀ ਗੱਲ ਸੁਣਿਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਮੈਂ ਫਰਨੀਚਰ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਅਤੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨੀਂਦ ਪੈਂਦੀ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਫਰਨੀਚਰ ਹੋਣਾ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਹੋਣਾ? ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਨੇ ਐਤਕੀ ਮੱਕੇ ਹੀ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਦੱਸੀ, ਬੈਠੇ ਸਾਂ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ,
ਉਹਦਾ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਦਾਵਤ ਇੱਕ ਦਫਾ ਗਿਆ ਮਹੱਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇ ਵਾਸ਼ਰੂਮ 'ਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਟੂਟੀਆਂ ਸਨ ਉਹ ਵੀ ਸੋਨੇ ਦੀਆਂ ਸਨ, ਸ਼ਾਵਰ ਵੀ ਸੋਨੇ ਦੇ। ਅੱਛਾ ਸਾਊਦੀਆ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ, ਓਮਾਨ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਹਿ ਦੇਣਾ, ਭਾਅ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਬੜੀ ਟੋਰੀ ਜੀ ਦਾਵਤ ਮੈਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨੀਂਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ ਯਾਰ, ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਖਾਣੇ ਉਹਨੇ ਪਕਾਏ ਹੋਣੇ ਨੇ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਮੈਂ ਆਪ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ, ਅੱਲਾ ਉਹ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਅਤਾ ਕਰਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਰਦਾ, ਤਕਾਬਲ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਕਾਹਦਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ। ਇਤਕਾਬਲੀ ਜਾਇਜ਼ਾ ਲਿਆ ਕਰੋ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਮੈਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਵਜ਼ਾਕਰੀਨ ਅੱਲਾਹ ਗਸੀਰਾਂ ਵਜ਼ਾਕਰਾਤ ਅਅਦ ਅੱਲਾਹੁ ਲਹੁਮ ਮਗਫਿਰਾ। ਰੇੜੀ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲਿਆ, ਦਿਹਾੜੀ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆ, ਕਰਿਆਨੇ 'ਤੇ ਬੈਠਣ ਵਾਲਿਆ, ਕੱਪੜੇ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਬੈਠਣ ਵਾਲਿਆ, ਮੁਲਾਜ਼ਮਤ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆ, ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆ, ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆ, ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆ, ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਿਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਵਜ਼ਾਕਰੀਨ ਅੱਲਾਹ ਕਸੀਰਾਂ ਵਜ਼ਾਕਰਾਤ। ਰੱਜ ਰੱਜ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਬਿਨ ਵੇਖਿਆ ਰੱਬ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ, ਬਿਨ ਵੇਖਿਆ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਯਕੀਨ ਨਾਲ ਅਤੇ ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਮਗਫਰਤ ਮੈਂ ਬਣਾਈ ਹੈ। ਵਾ ਅਜਰਨ ਅਜ਼ੀਮਾ, ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਕੋਈ ਮੈਂ ਛੋਟਾ ਮੋਟਾ ਅਜਰ ਨਹੀਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਅਜਰੇ ਅਜ਼ੀਮ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਉਹ ਅਜਰੇ ਅਜ਼ੀਮ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਲਓ ਇਹਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ 'ਚ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰਦੇ ਹੋ। ਉਹ ਮਗਫਰਤ ਕੀ ਹੋਏਗੀ ਜਿਹੜੀ ਰੱਬ ਨੇ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੈ? ਹੈਂ, ਇਹਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ 'ਚ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰਦੇ ਹੋ? ਐਵੇਂ ਭਾਰ ਨਾ ਦਿਮਾਗ 'ਤੇ ਪਾਇਆ ਕਰੋ, ਆਹ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਆਹ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਆਹ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਰੱਜ ਰੱਜ ਕੇ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਤੂੰ ਕਰ, ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਤੇਰੇ ਰੱਬ ਆਪ ਹੀ ਕਰਦੇ। ਐਡਾ ਤੂੰ ਨਾ ਬਣਿਆ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਆਹ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਆਹ ਕਰਨਾ, ਤੂੰ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ? ਤੂੰ ਤਾਂ ਪੈਰ ਨਹੀਂ ਪੁੱਟ ਸਕਦਾ। ਇੱਕ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਨੂੰ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ, ਗੱਲ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ, ਉਂਝ ਹੀ ਸੁਣਾ ਦਿੰਦਾ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ, ਜੀ ਮੈਂ ਆਹ ਕਰ ਦਾਂਗਾ, ਆਹ ਕਰ ਦਾਂਗਾ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅੱਛਾ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਲੱਤ ਚੁੱਕ, ਉਹਨੇ ਲੱਤ ਚੁੱਕੀ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਦੂਜੀ ਵੀ ਚੁੱਕ, ਕਹਿੰਦਾ ਚੁੱਕੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ, ਤੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਦੂਜੀ ਲੱਤ ਨਹੀਂ ਆਪਣੀ ਚੁੱਕੀ ਜਾਂਦੀ, ਇੰਨੀ ਤੇਰੀ ਔਕਾਤ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਹਨ 'ਤੇ ਭਾਰ ਪਾਇਆ ਨਾ, ਮੈਂ ਆ ਕਹੋ, ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਅਸੀਂ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਸਾਡੇ ਰੱਬ ਨੇ ਕਰਨੇ। ਸੁਭਾਨ ਰੱਬੇ ਕਰ ਰੱਬਿਲ ਇੱਜ਼ਤ ਮਾਇਆ ਸਿਫੂਨ ਵਸਲਾਮੁਨ ਅਲ ਮੁਰਸਲੀਨ ਵਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ। ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ। ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ, ਕਿਆ ਰੰਗ ਗੋਰਾ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਕਰੀਮੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ? ਗੁਨਾਹ ਤੋਂ ਨਹੀਂ, ਨਹੀਂ ਕਰਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਰੰਗ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹ ਹੀ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਰੰਗਾਂ ਦੇ ਚੱਕਰਾਂ 'ਚ ਕੌਮ ਕਿਉਂ ਪਈ। ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਨੂੰ ਨਾ ਮਾਯੂਬ ਸਮਝੋ, ਮੋਮਨ ਦੀ ਦਾੜੀ ਦਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਵਾਲ ਕਾਲਾ। ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਐਬ ਹੁੰਦਾ, ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਨਾ ਰੱਬ ਬਿਲਾਲ ਕਾਲਾ। ਭਲਾ ਮਾਂ ਉਹ ਚੁੰਮਦੀ ਚੱਟਦੀ ਨਹੀਂ, ਜਿਸ ਮਾਂ ਦਾ ਹੋਵੇ ਬਾਲ ਕਾਲਾ। ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜੇ ਐਬ ਲੋਕੋ, ਜੇਕਰ ਹੋਵੇ ਨਾ ਨਾਮਾ ਮਾਲ ਕਾਲਾ। ਖਾਦਮ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਵਾਲਦ ਦੀ ਤਬੀਅਤ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਸ਼ਿਫਾ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਰਬਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬੜੇ ਭਾਈ ਯੂਸਫ ਸਾਹਿਬ, ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ ਬਿਮਾਰ ਨੇ, ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਸ਼ਿਫਾ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਇਹ ਕੋਈ ਲੰਮੀ ਗੱਲ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂਗੇ। ਹਾਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਕਰਮ ਅੰਸਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਆਜ਼ਮਾਬਾਦ ਵਾਲੇ ਵਫਾਤ ਪਾ ਗਏ ਨੇ, ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਨੂਰ ਨਾਲ ਮੁਨੱਵਰ ਫਰਮਾਏ। ਜਾਮੀਆ ਖਤੀਜਤੁਲ ਕੁਬਰਾ ਮਨੀਰਾਬਾਦ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਲਾਨਾ ਇਜਤਮਾ ਹੈ ਉਹ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ 29ਵਾਂ 5 ਫਰਵਰੀ ਬਰੋਜ਼ ਮੰਗਲ, ਇਸ ਮੰਗਲ ਨੂੰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੰਬੀਨੋ ਮੈਰਿਜ ਹਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੁਬਹਾ 9 ਵਜੇ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਸਭ ਖਵਾਤੀਨ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਜੇ। ਮਦਰੱਸਾ ਸਲਫੀਆ ਲਿਲ ਬਨਾਤ ਗੋਬਿੰਦਪੁਰਾ ਗਲੀ ਨੰਬਰ 6 ਅੰਦਰ 11 ਫਰਵਰੀ ਬਰੋਜ਼ ਸੋਮਵਾਰ ਨੂੰ ਇਜਤਮਾ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਸਭ ਖਵਾਤੀਨ ਉੱਥੇ ਵੀ ਪਹੁੰਚਿਓ। ਦੁਆ ਕਰੋ ਜੋ ਸੁਣਿਆ ਸੁਣਾਇਆ ਅੱਲਾ ਅਮਲ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਇਸਰਾਰ ਹੈ ਔਰ ਮੇਰਾ ਵੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ, ਇਰਾਦਾ ਸਹੀ ਸੀ ਕਿ ਇਸ ਮੌਜੂ ਨੂੰ ਮਜ਼ੀਦ ਤਫਸੀਲ ਨਾਲ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਕਾਫੀ ਕੁਛ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਸ 'ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਰੱਖੋ। ਅਗਲੇ ਜੁਮੇ ਨਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਨਾਲ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂਗਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਹਿ ਕੇ ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ, ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ, ਅਸੀਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਆਂਦੇ ਕੀ ਹਾਂ? ਪਰ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਭ ਨਾਲੋਂ ਕੀਮਤੀ ਖਜ਼ਾਨਾ ਨਮਾਜ਼ ਹੈ। ਕੀ ਹੈ?
اللہ دی بارگاہ وچ تحفہ ہے، تے خود بھی ٹائم سر آئے ہو تے دوستا صرف میں طریقہ دسنا ہے کہ اللہ اکبر دا کی معنی ہے، سبحانک اللہ، فاتحہ، سبحان ربی العظیم، اعلیٰ، تھوڑا جہا طریقہ تے ترجمہ، اے انتہائی اہم ترین موضوع ہے انشاءاللہ، ہر لحاظ دے نال سادہ سادہ باتاں تہانوں انشاءاللہ تہاڈی زبان چ سمجھانیاں نے، کردیاں نوں ملے آؤ، دوستاں نوں ملے آؤ، خود بھی آؤ، دعا کرو اللہ زندگی بھر دیاں پڑھیاں نمازاں قبول فرمائے اور اللہ زندگی دی آخری نماز بھی با جماعت پڑھن دی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ وکفا والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد، ارسلہ اللہ بالحق بشیرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ اللہم انت ولینا فی الدنیا والآخرہ وانت ارحم الراحمین۔ اللہم اعز الاسلام والمسلمین۔ اللہم اعز الجہاد والمجاہدین۔ اللہم جعل کلمۃ اللہ ہی العلیا وجعل کلمۃ الکفر ہی السفلا۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ہو اللہ الخالق الباری المصور له الاسماء الحسنی یسبح له ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔